OHTV में खुश आमदीद। हेलो दोस्तों, तमाम इस्लामिक टर्किश ड्रामा सीरीज के बारे में अपडेट और इनके एपिसोड्स को उर्दू हिंदी डबिंग में देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल OHTV को सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। इससे ये होगा कि हमारे हर आने वाली लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचेगी। तारीख के औराक में तारीख का सुनहरी दौर खूबसूरती से दर्ज है। ये असल में कैसे शुरू हुआ? एक अजीम हस्ती जिसने सल्तनत उस्मानिया का सूरज रोशन किया, जिसने मुस्लिम दुनिया में इनकलाब का आगाज किया। अजीम उस्मान गाजी ने तारीख पर ऐसे नकूश छोड़े हैं कि वो हमेशा याद रखे जाएंगे। इस अरसे के दौरान उस्मानी ऐसी रियासत बनाने में कामयाब हुए। बाद में उन्होंने 600 साल हुकूमत की। सल्तनत उस्मानिया का नाम गाजी उस्मानी के नाम पर रखा गया। इसका बानी दरअसल एक हीरो है, जैसे तारीख़ उस्मान गाजी के नाम से जानी जाती है। इससे पहले हमने और खान गाजी की तारीख पर 2 तफसीली वीडियोस तैयार की हैं। इसके बाद शायकीन वो जानने में बहुत दिलचस्पी रखते थे। ये वो शख्स है जो आला रियासत का बानी है। तो आज की वीडियो में हम आपको उस्मान गाजी के बारे में मुकम्मल मालूमात देंगे। पहली बात तो ये है कि उस्मान गाजी के नाम में थोड़ा सा फर्क है, क्योंकि बाज़ मौरख़ीन इसे उस्मान कहते हैं, जो उन्होंने लिखा है अरबी लफ्ज़, और तुर्की में उस्मान लिखा जाता है। अरबी उलमा शहाबुल उमर और इब्ने खल्दून ने इन्हें उस्मान कहा है। अगर ऐसा है तो इब्ने बतूता ने अपनी तुर्की की तारीख के मुताबिक अपनी किताब में इसे ऐसे उस्मानी कहा है। ये बुनियादी तौर पर पूरी दुनिया में उस्मान के जरिए पढ़ी और लिखी जाती है। अब इस अजीम शख्सियत की सुनहरी कहानी शुरू करें। कौन जानता था कि तुर्की के एक छोटे कबीले में पैदा होने वाला ये लड़का उस्मान ऐसी रियासत की बुनियाद रखेगा। इसकी खूबसूरती और अजमत की कहानी सदियों से कहा जा रही है। सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि उस्मान गाजी 1258 में सोगत में पैदा हुए, क्योंकि ये तारीख इनके ज़माने से तकरीबन 100 साल बाद लिखी गई थी। ये समझा जाता है कि ये एक मामूली तब्दीली थी। वो ओगोज तुर्कों के काई कबीले से था। अर्तुगरुल गाजी 1071 मंगोल और बास्तियानी फतुहात की वजह से लिखा है कि बहुत से तुर्क कबाइल ने मशरकी अनातोलिया का रुख किया। इनमें से एक सुल्तान अलाउद्दीन कय्याकबाद के फौज में शामिल हुए। कई कबीले और बस के लिए बहुत सी लड़ाइयाँ और सल्जूकियों की जमीनों की हिफाजत किया और दुश्मनों को बहुत बहादुरी से मार गिराया, और सल्जूकियों के लिए बहुत सी फतुहात। इसके बाद सुल्तान अलाउद्दीन ने अंकारा के करीब कैस के सरबराह अर्तुगरुल गाजी को जमीन दी और वो आबाद हो गए और कई साल तक इस ममलिकत की खिदमत में रहे। अर्तुगरुल गाजी ने बाद में अनातोलिया माली मगरिब हिस्से की क़यादत करने को कहा। बाज़ंतीन की सरहद पर इसका कबीला सल्जूकियों के सुल्तान का झंडा बुलंद करो। अर्तुगरुल गाजी ने बतौर सरबराह सोगत में कदम रखा। अपने कमाल के मुताबिक ये हिजरत से पहले अर्तुगरुल गाजी के 2 बेटे हैं, और सोगत वापस आने के बाद इसका सबसे छोटा बेटा उस्मान 1288 में यहाँ पैदा हुआ था। एक शेर का जिस्म और एक चांद का चेहरा। इनकी वालदा का नाम हलीमा खातून है। इब्ने कमाल साहब एक बार फिर उस्मान गाजी की जवानी के बारे में लिखते हैं। वो जल्द ही एक जवान आदमी के तौर पर बहादुर सिपाहियों में शामिल हो गया। जंगी महारत रखते थे। जब इसके दोनों भाई इस वक्त बहुत बासलाहियत और हुनरमंद थे। ये हुनरमंद नहीं था। इनके बचपन की जिंदगी के बारे में ज्यादा मालूमात नहीं है। मुख्तसर ये है कि वो लंबा गोल चेहरा और भूरी आंखों वाला एक पुरकशिश नौजवान था। तुर्कों में स्याह अनवान इस नाम को दिया गया है। आला तरीन तरतीब के बहादुर लोग ये उस्मान है गाजी का। बीवियों के झगड़े आज तक जारी हैं। ये मामला आज तक हल नहीं हो सका। सब इस बात पर मुत्तफिक हैं कि उस्मान गाजी ने 1981 में 23 साल की उम्र में अब्दुल अजीज की बेटी मलहून खातून से शादी की। इससे इसका पहला बेटा और खान पैदा हुआ। आने वाले दिनों में वो इस अजीम ममलिकत के सरबराह थे। अर्तुगरुल गाजी इनका इंतकाल 1281 में 90 साल की उम्र में हुआ, और फिर एक जबरदस्त ताकत की कशमकश शुरू हो गई। तमाम मौरख़ीन इस बात से इत्तफाक करते हैं कि कई कबीले के नए सरबराह का इंतखाब पुरअमन नहीं था। उस्मान बेखौफ चीफ का ओहदा हासिल करने के लिए सख्त जिद्दोजहद करने लग गया।
وہ اپنے رشتہ داروں کی بھی خلاف ورزی کر رہا ہے۔ اقتدار کی اس کشمکش میں عثمان کا اصل حریف کون تھا، یہ تنازع ہے، لیکن زیادہ تر کہانی اسی پر لکھی گئی ہے۔ عثمان بیگ کے چچا درندہ یہاں ان کے حریف ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس نے قتل کی منصوبہ بندی کی ہوگی اور اس کے خلاف بغاوت کی۔ اس وقت عثمان بیگ اور اس کے بہادر سپاہی بعض نیتیوں پر حملہ کرنے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ دندار نے کہا کہ عثمان بیگ کی اس قدم سے اس کے پورے قبیلے کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ دندار کو عثمان غازی نے قتل کیا تھا۔ بعض روایات کے مطابق دونوں حریف پوری قوت اور حمایت میں ہیں، یہاں تک کہ قبیلہ سرداروں نے درندوں کو اپنا سردار منتخب کیا ہے۔ تاہم قبیلے کے نوجوان اور بہادر لوگ عثمان کے حامی تھے۔ اس بار عہدہ چھوڑ کر کیا کریں گے، لیکن آخر ہوا یوں کہ عثمان غازی نے اپنے چچا کو گولی مار دی اور قیادت لی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ درندہ ایک بہادر فوجی پر حملہ کرنے والا تھا جس نے عثمان غازی کے خلاف بغاوت کی تھی اور اس کا ساتھ دیا تھا۔ اس کے بعد لگتا ہے کہ عثمان غیر روایتی رسم و رواج کے مطابق سرداری کی کرسی پر بیٹھیں گے۔ اس طرح یہ سب ختم ہوا۔ اگر اس کا ایک پہلو تاریخ میں درج ہو کہ یہ کہانی مکمل نہیں ہے، آپ نے اس کے بارے میں نہیں سنا ہوگا، لیکن یہ بہت واضح کہا اور باقی روایات سے تھوڑا مختلف ہے۔ ولیاتی نامی کتاب میں حاجی بختاش ولی کے بارے میں روایتیں ہیں۔ ارطغرل غازی کے بعد درند تخت پر بیٹھا۔ اس وقت عثمان اور اس کے جنگجو بلکسک اور یاسور اور انگول کے آس پاس کے علاقوں پر حملہ آور تھے۔ براسا کے گورنر سلطان علاء الدین نے شکایت کی اور سلطان علاء الدین عثمان غازی اور اس کے سپاہیوں کو بلایا۔ گنڈوز عثمان غازی اور اس کے ساتھیوں کے ساتھ کونیا چلا گیا۔ سلطان علاء الدین نے حوالے کیا، لیکن وہاں پہنچنے والے سلطان علاء الدین عثمان غازی نے اسے کوئی سزا نہیں دی، بجائے تعریف کی اس کی عمل اور ہمت، اور اس کے حاجی بختاش ولی کو بھیج دیا۔ مسلمان صوفی اور سید تھے، ان کا تعلق سرخان سے ہے۔ آیا اور انطیلا میں رہنے لگا ہے۔ اپنی پگڑی اتار کر عثمان غازی کے سر پر رکھ دی، گویا یہاں عثمان غازی کی تاریخ پوش ہوئی۔ ہم برسوں سے آپ جیسے شخص کا انتظار کر رہے ہیں، کہا، اور پھر جب عثمان غازی یہاں سے کونیا واپس چلے گئے، حاجی بختیوں نے ولی کو خط لکھا۔ سلطان علاء الدین عثمان اس نے غازی کی تعریف کی اور سلطان سے کہا کہ وہ اس کی حمایت کرے اور عثمان غازی کو کائی کا سربراہ بنا۔ اس نے پوچھا، سلطان علاء الدین نے واپس آنے پر عثمان غازی کو ایسے تحفے دیے؟ کس نے ثابت کیا کہ عثمان غازی کو اپنے ملک کی آزادی اور توسیع کے لیے لڑنے کی اجازت ہے؟ دلیل یہ ہے کہ ان واقعات کے بعد عثمان غازی کائی سے تخت سنبھالنے لگا اور پھر ایک نیا دور شروع ہوا۔ تقریباً 1280 سے عثمان غازی نے بازنطین کے خلاف کھلی جنگ شروع کر دی، تقریباً 20 سال کے لیے 1300، اور اس کے نتیجے میں حاصل ہونے والی فتوحات نے عثمان غازی کی عظیم ریاست کو جنم دیا۔ اس جنگ میں قریبی ساتھی اکچا کچو، کونر لیپ، سمسا چاؤس، یکتلیب، عبد الرحمن غازی اور غزہ کے بہت سے بہادر کمانڈر، یہ وہی عثمان غازی ہیں جن کو ایک عرصے سے آہی نے بھرپور سپورٹ کیا۔ شیخ دیابلی کے بارے میں بالخصوص عثمان غازی نے شیخ ادبلی بیٹی بلخاتون سے بھی شادی کی۔ شیخ ادبلی کا گھر اور خواب میں دیکھا کہ چاند شیخ ادبلی کے سینے سے نکل کر عثمان غازی کے سینے پر اتر آیا اور پھر اس کے سینے سے ایک درخت نکلا جس کی شاخیں پوری دنیا میں پھیل گئیں۔ یہ مشہور خواب ایک عظیم ملک کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ سلطنت عثمان غازی لکھا ہے کہ خدا نے انہیں دیا ہے، خدا نے ان سے ایک عظیم ملک پر حکومت کرنے کا وعدہ لیا ہے۔ جب عثمان غازی کی جنگوں اور فتوحات کے بارے میں بات کی گئی تو ہم نے کہا کہ وہ 20 سال تک بازنطین کے خلاف لڑا۔ وہ آرمینا کی جنگ میں شکست خوردلی کا تھا، شکست ہوئی اور یہاں اس کا بھتیجا بے وجہ شہید ہوا۔ جنگ انگول کے گورنر نکولائی کے ساتھ ہوئی، 1238-1234 کے درمیان تھا۔ پھر 851-1284 کے آس پاس عثمان نے 300 سپاہیوں کے ساتھ بازنطین پر حملہ کیا اور کلوچسر کا قلعہ فتح کیا۔ یہ عثمانیوں کی پہلی فتح تھی جنہوں نے قلعے پر بھی قبضہ کیا۔ اس کے بعد ڈومنک کی جنگ ہوئی۔ یہ جنگ دراصل عثمان اور نکولائی کے درمیان نہیں تھی، بلکہ یہ چراسر کے گورنر نے لڑی تھی۔ تاہم یہ پونیر جنگ عثمان نے جیت لی، لیکن یہاں ان کا بڑا نقصان ان کے بھائی سواجی کی
شہادت کی صورت میں ہوا۔ اس فتح کے بعد کرسچیت عثمان کے قبضے میں آ گیا۔ اس کے بعد عثمان نے اپنے ہیروز کے ساتھ سڑک ہموار کی، مزید جیت کا راستہ لیا اور پھر ہم نے لگاتار فتوحات دیکھی۔ عثمان بیگ نے ایک ہی وقت میں یارشار اور بلجیک قلعوں کو بھی فتح کیا۔ معلوم ہوا ہے کہ یارشار اور بلجیک کے گورنروں نے اپنے بچوں کی شادی میں عثمان بی کے قتل کا اہتمام کیا۔ بہرمانیکا کے میئر کوشی محل نے عثمان بے کو اس کی اطلاع دی۔ وہ عثمان بیگ کے دوست تھے اور عثمان بھی نے اپنے آدمیوں کو عورتوں کے لیے اور عثمان نے بھی اپنے آدمیوں کو عورتوں کے لیے قلعے میں داخل کروایا اور جہنم کے گورنر اور قلعوں کو فتح کرو۔ جاؤ جہنم کے گورنر اور قلعوں کو فتح کرو پہنچا اور پھر بازنطینی قلعہ ہولوفر کے ساتھ واپس آیا۔ بعد میں اس نے اورخر سے شادی کر لی۔ غازی عثمان کا اگلا ہدف انگول کی بڑی ہمت تھی۔ اس عظیم جنگ کے بعد ہی ایک عظیم سلطنت کا اعلان ہوا۔ جی تو ناظرین، کیسی لگی آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو؟ ہمیں اپنی اہم رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنی ہوسٹ فاطمہ زہرا کو دیجیے اجازت۔ آپ سے ملوں گی کل ایک نئی ویڈیو ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد